अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करती हूँ आप ईमान और सेहत की नेक हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज का हमारा सबक नंबर है सूरत निसा पर हम आयत नंबर 128 से हम पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। आज का सबक नंबर है 128 सूरत निसा है। इस आयत में भी औरतों के मुतल्लक़ है, औरतों और शोहरों से जो जुल्म ज़्यादती है। एक बार फिर अल्लाह ताला ने यानी कि औरत और शौहर के मुतल्लक़, मियाँ बीवी के मुतल्लक़ जो मसले मसाइल होते हैं उस पर ये आयत है। चले पढ़ते हैं। व इन इम्रअतन खाफत मिन बालिहा नुशूज़न, अल्लाह ताला फरमाते हैं और अगर औरत को अपने शौहर से जुल्म ज़्यादती का अंदेशा हो तो इन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है। फ़ला जुनाहा अलैहा अन युस्लिहा बैनहुमा सुलहन, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन दोनों पर कोई गुनाह नहीं अगर वो आपस में बखूबी सुलह कर लें, और सुलह कर लेना ही बेहतर है। ये जो बात है ख़ास कर औरतें जो हैं इस बात को हाईलाइट कर लें, लिख लें। मैंने आपको कहा ना, जब भी आप मेरी वीडियो ऑडियो मेरी सुने तो आप जो इसमें पॉइंट होते हैं ना वो लिख लें, इंशाल्लाह आपके काम आएंगे। ख़ास कर ये जो आजकल की जनरेशन की लड़कियां हैं ये मेरी ऑडियो लाजमी सुने और इनमें जो पॉइंट हाईलाइट किए जाते हैं खुदारा वो लिख लें, आपकी ज़िंदगी में काम आएंगे। देखें, अल्लाह ताला ने कह दिया कुरान में कि मियाँ बीवी अगर आपस में यानी कि अगर औरत को अपने शौहर से जुल्म ज़्यादती या रूहदानी का अंदेशा हो तो इन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है कि अगर वो आपस में बखूबी सुलह कर लें। और क्या है वसुलहुन खैरन, यानी कि सुलह कर लेने में ही बेहतरी है। सुलह कर लेने में ही बेहतरी है। वैसे तो ये ज़रूर है कि तमाम जो इंसान है वो हिरस की तरफ माइल होते हैं। ना महर जो मर्द है वो महर देना चाहता है और जो ना औरत है वो अपना हक नहीं छोड़ना चाहती। लेकिन अल्लाह हिरस को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला हिरस को पसंद नहीं करता। वो तो ये हुक्म देता है कि एक दूसरे के साथ नेकी और एहसान करते रहो, और अगर तुम नेकी और एहसान करते हो, अल्लाह से डरते हो, तो अल्लाह तुम्हारी नेकियों को ज़ाया नहीं करेगा। वो तो फ़इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा, वो तुम्हारे अमाल से बाखबर है। ये जो आयत है जिसका मैंने तर्जुमा आपको वजाहत से बयान किया है, ये एक शान नुज़ूल इसका ये है। मैं आपको हदीस का हवाला भी दूंगी, शान नुज़ूल भी सुनाऊंगी, ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए कि ज़िंदगी जो है वो किस मोड़ पर आए और वहाँ क्या फ़ैसला करना चाहिए। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, अगर किसी मर्द के पास कोई औरत होती और अब वो इसके पास मज़ीद रहना ना चाहता और उसे तलाक देने का इरादा करता तो वो औरत ये कहती, मुझे तलाक ना दो, मुझे अपने निकाह में रहने दे, मैं अपनी बारी के मामले में तुझसे इजाज़त देती हूँ कि तुझे इस बीवी के पास चाहे रह। तो इस सिलसिले में ये आयत नाज़िल हुई थी। इसके आगे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं ज़रा आपको हदीस का हवाला दे लूँ, फिर आपसे इसकी वजाहत बाद में करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अंदेशा हुआ कि कहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें तलाक ना दे दें। इन्होंने आपसे अर्ज़ की, मुझे तलाक ना दीजिए, अपने निकाह में ही रहने दीजिए, मैं अपनी बारी का दिन आयशा के लिए देती हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया।
اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ اگر میاں بیوی آپس میں صلح کر لیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں، بلکہ کیا ہے، صلح ہی بہتر ہے۔ لہٰذا پھر جس شرط پر وہ صلح کر لیں تو وہ صلح جائز ہے۔ یعنی یہ جو واقعات مدرجہ واقعات کے سلسلے میں یہ آیت جو نازل ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعہ اور اس قسم کے دوسرے تمام واقعات کی تائید ہی نہیں کی، بلکہ ان کو بہتر قرار دیا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا اس آیت میں کہ اگر عورت کو اپنے شوہر کی زیادتی یا بے رغبتی کا اندیشہ ہے، اسے ڈر ہے کہ اس کا شوہر اسے طلاق نہ دے دے، تو اس صورتحال میں فلا جناح علیہا ان یصلح بینہما صلحا، تو ایسی صورت میں دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ اگر آپس میں صلح کر لیں۔ اور اگر مرد ظالم ہے تو عورت اس کے ظلم و ستم سے ڈرتی ہے، تو اگر وہ اپنے مہر میں سے یعنی کہ سارا مہر معاف کر دے یا آدھا معاف کر کے شوہر سے طلاق لے لے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے۔ اسی طرح اگر مرد عورت سے یعنی کہ بے رغبتی کا اظہار کر رہا ہے یا اس کو یعنی اور عورت کو یہ اندیشہ کہ اس کو طلاق دے دے گا، ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پر اگر ایک مرد نے یعنی کہ کسی اور عورت سے تعلقات قائم کر رکھے ہیں یا اس نے کوئی اور شادی کر لی ہے یا اس کو کوئی اور عورت پسند آ گئی ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو چھوڑ دے۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اپنی بیوی کو چھوڑ دے۔ اس آیت میں دو باتیں بیان کی ہیں، دو، ایک بات یہ دوبارہ لکھ لیں، چاہے غور سے سنیں پھر لکھیں اس کو۔ ایک بات تو یہ کہ اگر مرد جو ہے وہ اس نے کوئی اور عورت اپنی زندگی میں، اس کے زندگی میں کوئی اور عورت آ گئی ہے تو وہ شادی شدہ ہے، تو وہ چاہتی ہے کہ وہ بیوی کو طلاق دے دے اور اس عورت کے ساتھ رہے۔ اس معاملے کو ہینڈل اس طرح کیا ہے کہ عورت جو ہے اگر وہ شوہر کو نہیں چھوڑنا چاہتی، وہ اس کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہے، تو عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر اگر اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہے واقعی دل سے، تو وہ اس عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے معاملہ طے کر لے، جیسے کہ مثلاً یا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مثلا یہ میں نے بیان کی ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے جو میں نے سنائی ہے کہ اگر مرد کے پاس کوئی اور عورت آ گئی ہے تو شوہر عورت دوسری جو عورت ہے اس کی جو بیوی ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے کہے کہ تم مجھے طلاق، اگر وہ رہنا چاہتی ہے تو، اگر وہ اپنے یعنی کہ شوہر میں حق رکھ کے رہنا چاہتی ہے تو وہ اسے چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے کہے کہ تم مجھے طلاق نہ دو، میں اپنی باری بھی تمہیں دیتی ہوں کہ تم اپنے اسی کے پاس رہا کرو لیکن مجھے نہ چھوڑو۔ تو پھر شوہر کو کیا چاہیے کہ اس کی بات کو ہینڈل کرے، اس کی بات کو مانے، اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ صلح میں ہی بہتری ہے، جیسے کہ حضرت سودا نے کہا نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ مجھے طلاق نہ دیں، آپ میں اپنی باری عائشہ صدیقہ کو دیتی ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات کو مانا اور انہیں طلاق نہیں دی، تو اس میں ہی یعنی جس شرط پر صلح ہوئی تھی وہ صلح ان کے لیے جائز اور بہتر ہے، پھر اسی پر قائم رہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری صورت میں یہ کہ اگر مرد جو ہے وہ ظالم ہے اور عورت اس کے ظلم و ستم سے ڈرتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ ظالم ہے، ظلم کرتا ہے تو اس کے ظلم ستم سے ڈرتی ہے، تو جو عورت ہے اگر وہ اپنا مہر معاف کر سکتی ہے، سارا معاف کر دے تو یا آدھا معاف کر دے، ٹھیک ہے، آدھا معاف کر دیتی ہے یا سارا معاف کر کے طلاق لے لیتی ہے، تو یہ بھی اس کے حق میں بہتر ہے، یہ کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ طلاق لے رہی ہے، وہ اپنا مہر معاف کرے اور اسے طلاق لے، ٹھیک ہے، یہ دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اسی طرح اگر مرد ہے وہ مثلا عورت سے تنگ ہے، اس کو یعنی کہ وہ نہیں رہنا چاہتا اس کے ساتھ، تو وہ اس کا مثلا اس کو ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ نافرمان ہے، وہ اس کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا، تو اگر مہر وہ ادا کر دے عورت کا تو وہ دونوں میں مثلا کوئی گناہ نہیں ہے، اس کا مہر پورا ادا کرے، تو زوجیت سے دستبردار ہو جائے، ٹھیک ہے، اس کا جو نان نفقہ ہے، اس کی باری ہے، وہ سب کچھ اس کو دے، وہ جو مہر مقرر کیا وہ دے، تو دونوں مثلا ٹھیک ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ لیکن ان باتوں یعنی یہ باتیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہیں کہ اگر عورت ظلم و ستم برداشت اس کا شوہر کرتا ہے تو وہ اپنا مہر آدھا معاف کر دے یا سارا معاف کرتی ہے تو اسے طلاق لیتی ہے، تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر شوہر یعنی کہ پہلی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے، کوئی اور لے آتا ہے تو وہ چاہتی ہے کہ مجھے بھی رکھے ساتھ میں،
میں اپنی باری اسی کو دیتی ہوں، تو یہ شرطیں جائز ہیں، ایسے بھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک عورت کو زندگی گزارنے کے طریقے بتا دیے کہ تم کیسے کیسے کر سکتی ہو، اب یہ عورت خود فیصلہ کرے۔ لیکن اینڈ میں کیا کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے، کیا کہا؟ وَصُلْحٌ خیرہ، صلح تو ہر حال میں ہی بہتر ہے۔ صلح سے یہ فائدہ ہوگا کہ ہر وقت کے جھگڑے فساد ختم ہو جائیں گے اور ایک پرسکون زندگی میسر آئے گی۔ دیکھیں مال و دولت جو ہے یہ تو سب کے ساتھ ہی لگی ہوئی ہے۔ عورت بھی چاہتی ہے اسے پورا مہر ملے، خرچہ ورچہ ملے، نفقہ اس کا پورا ہو۔ تو جو شوہر ہے وہ چاہتا ہے کہ بیوی بنے، یعنی کہ وہ ان معاملات سے سبکدوش ہو جائے۔ یہ جو خواہشیں ہیں نا، یہ جو طمع ہے، یہ جو حریص ہے، یہ ہر بندے کے ساتھ ہے، لالچ ہے ہر بندے کے ساتھ ہے۔ تو اس سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے بارے میں ہم آگے چل کر پڑھیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حرص اور ایمان کسی بندے کے دل میں کبھی جمع نہیں ہوتے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دوسرے پر احسان کرنا اور ایک دوسرے کا بوجھ ہلکا کرنا، اللہ سے ڈرنا، کسی پر زیادتی نہ کرنا، کسی کی حق تلفی نہ کرنا، یہ اجر، ان باتوں کے اجر اللہ کے ہاں ہمیں ضرور ملیں گے۔ اللہ کسی کے نیک مال کو ضائع نہیں کرتا، اللہ تو ہمارے مال سے باخبر ہے۔ ہم نے سورۃ بقرہ میں آیت نمبر 195 میں پڑھا تھا نا کہ نیکی کرتے رہو، بے شک اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ سورۃ نحل کی ایک آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے اے ایمان والو، بے شک اللہ تعالیٰ انصاف اور احسان کا حکم دیتے ہیں۔ آپ کے سامنے میں نے یہ مسئلہ کھول کر بیان کر دیا ہے۔ ہماری زندگی میں ایسے معاملات ہوتے ہیں نا کہ مرد نے کوئی اور عورت بھی رکھی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر اور عورت رکھی ہے تو عورت جو ہے اس کی جو بیوی اگر اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہے تو وہ کیسے رہے، اور اگر وہ جانا چاہتی ہے، وہ سوچتی ہے کہ اس کا مرد اس پر ظلم و ستم کرتا ہے، تو پھر بھی اللہ تعالیٰ نے معاملہ بتا دیا۔ لیکن اینڈ میں اللہ نے یہی کہا ہے حرص جو ہے، لالچ جو ہے، وہ تو سب انسانوں کے ساتھ ہی ہے۔ لیکن اینڈ کیا ہے؟ اللہ کو کیا پسند ہے؟ اللہ کو صلح پسند ہے، اللہ کو نیکی پسند ہے، اللہ کو نیک مال کرنے پسند ہے۔ اللہ کہتا ہے کسی کے نیک مال ضائع نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ باخبر ہے ہر مال سے۔ تو دیکھیں زندگی کتنی کا ہے۔ تو اللہ کے حکم کے مطابق ہی زندگی گزارنے کا نام زندگی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے اس آیت کو بڑی ہی، میرا نہیں خیال کہ اب تک ہم نے، یعنی سورۃ نساء کی آیت نمبر 128 سے پہلے ہم نے جتنی آیتیں پڑھی ہیں اس کی اتنی لمبی تفسیر کی، ابھی میں اس کے بارے میں اور بھی بات کر سکتی ہوں۔ تو یہ میں نے ایک آیت پر اتنا زیادہ آپ کو سمجھایا کہ یہ ہماری زندگی میں آیا، بڑا ہی ضروری تھا یہ مسئلہ۔ یہ جو اسے اگلی آیت آ رہی ہے یہ بھی اسی کے بارے میں، آیت نمبر 129، یہ بھی کافی لمبی آیت ہے۔ اس کا ترجمہ کہ اور تم خواہ کتنے ہی چاہو بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کر سکو، لیکن اگر تم مثلا تم 100% تو انصاف نہیں کر سکتے تو ایسا بھی نہ کرو کہ ایک بیوی کی طرف بالکل مائل ہو جاؤ اور دوسری کو بالکل چھوڑ دو، اور آپس میں صلح کر لو، اللہ سے ڈرو۔ تھوڑی بہت کوتاہی تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے، لیکن اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا یہ کام۔ دیکھیں آج کل ہمارے یہاں جو 2 شادیوں کا سلسلہ، جنہوں نے 2 3 شادیاں کی ہوئی ہیں، وہ ایک بیوی کی طرف زیادہ مائل ہیں۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں تنبیہ کیا ہے کہ تم شادیاں کرتے ہو تو یکساں، یعنی تم کر تو نہیں سکتے لیکن کوشش کرو کہ سب کے حقوق ایک جیسے ہوں۔ تھوڑی بہت غلطی ہو جائے تو وہ اللہ معاف کر دے گا۔ تو صلح صفائی سے رہو، اللہ سے ڈرتے ہوئے صلح صفائی سے رہو۔ ٹھیک ہے، اگر میاں بیوی علیحدہ ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ اپنی وسعت اور فراغی سے دونوں کو غنی کر دے گا، بے شک اللہ تعالیٰ وسعت والا اور حکمت والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے 4 بیویوں کی بیک وقت اجازت دی ہے،
बशर्त शोहर इनके दरमियान अदल करने वाला हो। हमने इसी सूरत में सूरत निसा आयत नंबर 3 में पढ़ा था ना। ऐ ईमान वालो, अगर तुम्हें इस बात का अंदेशा हो कि तुम यतीम लड़कियों के मामले में इंसाफ ना कर सकोगे तो इनसे इनकार ना करो। इनके अलावा औरतों से जो तुम्हें पसंद है 2-2, 3-3, 4-4 से इनकार करो। फिर अगर तुम्हें अंदेशा कि तुम बीवियों में इंसाफ से काम ना ले सकोगे तो एक ही औरत काफ़ी है। यानी इस आयत में अल्लाह ताला ने बीवियों के बारे में ख़ासकर अल्लाह ताला ने तनब्बे किया है कि अदल इंसाफ लाजमी कायम रखना। यानी इस हालत की तरफ इशारा किया है जिसका कायम रखना इंसान की ताकत से बाहर है। ज़ाहिर है बीवी तो आपको पता है एक ही काफ़ी है। हाँ, आजकल के लिहाज से बीवी तो एक ही काफ़ी है। तो अल्लाह ताला ने यानी कि मर्द को तनब्बे किया है, उसका ध्यान इस तरफ किया है कि अल्लाह ताला ने इंसान की फितर यानी अल्लाह वाकफ़ है इंसान की फितरत से। वो नहीं चाहता कि इंसान पर किसी किस्म का बोझ डाला जाए उसकी यानी कि बर्दाश्त से ज़्यादा। तो इस चीज़ की तरफ अल्लाह ने इशारा करते हुए फरमाया। हमने मुझे याद है सूरत बकरा में पढ़ा था आयत नंबर 286 में, आखिरी आयत में, कि अल्लाह किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। यानी बीवियों के दरमियान अदल और मसावत शोहर पर फ़र्ज़ है, लेकिन क्योंकि 100% तो वो नामुमकिन बात है, वो बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं करता और अल्लाह ताला छोटी मोटी गलतियाँ तो अल्लाह माफ़ करता है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालो, तुम बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं कायम रख सकते, ख्वाह तुम कितने ही हरीस क्यों ना हो। हुँ? तो ये भी नहीं है कि तुम एक बीवी की तरफ झुक जाओ और ये भी नहीं है कि तुम इंसाफ यानी कि बिल्कुल छोड़ भी नहीं तुम सकते। तो कोशिश क्या करो कि हकूक़ की अदायगी में कोताही ना हो। मोहब्बत में हो सकता है, बीवियों के दरमियान यानी कि मसावात नहीं कर सकते, लेकिन अमली मसावात में कोताही जायज़ नहीं है। देखें, जिस शख्स की 2 बीवियाँ हों, फिर उनमें से एक की तरफ झुक जाए तो क़यामत के दिन इस हालत में आएगा कि इसका आधा धड़ झुका हुआ होगा। ये सही सनद के साथ हदीस है। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, मुस्लिमीन को मालूम था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा से कितनी मोहब्बत करते थे। तो जब इनको यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कोई हदिया भेजना होता है तो इस भेजने में तख़ीर करते हैं। यहाँ तक कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा के घर में होते तो वो हदिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा के घर में भेजते। मोहब्बत हो जाना, प्यार हो जाना, ये एक लहदा बात है कि मोहब्बत हो जाती है, प्यार हो जाता है इंसान को। मोहब्बत का हो जाना एक अलहदा बात है, लेकिन हकूक़ में जो है वो है ना, उसके बारे में अल्लाह ताला ने बड़ा ज़ोर दिया है कि अगर एक से ज़्यादा बीवियों को तो उनके हकूक़ में कोताही ना हो। हुँ? सही बुखारी की एक हदीस है, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि मैंने पूछा, आपको लोगों में से सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा से। हुँ? यानी बीवियों के दरमियान अदल और इंसाफ जो रखना है, सूरत निसा की आयत नंबर 3 मैंने अभी आपको पढ़ के सुनाई है कि बीवियों के दरमियान मसावी और बराबरी को कायम रखा जाए। ठीक है, बीवियों के दरमियान हर लिहाज से बराबरी रखना अगर मुमकिन नहीं है तो मसलन कोई हर्ज नहीं, लेकिन तमाम बीवियों से बराबर मोहब्बत ना हो तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं। यानी मैंने आपको बताया ना, मोहब्बत तो एक से ही हो सकती है, लेकिन हकूक़ की अदायगी में जो है ना वो कोताही नहीं होनी चाहिए। ये नहीं कि किसी बीवी का मुतल्लक ना छोड़े, ना उससे पूछे ही ना, उसके हकूक़ की यानी कि कोताही करे और इंसाफ ना करे, बारी मुकर्रर ना करे। हुँ? देखे ना, हमारे नबी कहीं सफ़र में जाते तो कुरा डालते और जिसका नाम निकलता उस बीवी को साथ ले जाते। हुँ? बाकी इंशाल्लाह हम इस मसाइल पर फिर आगे चलकर बात करेंगे। ये एक अलहदा से टॉपिक है, मोटा-मोटा मैंने आपको बता दिया है। तो इसका लुबे-लुबाब जो है वो भी आपके सामने मैंने पेश कर दिया है कि अगर शौहर यानी कि जुल्म ज़्यादती करे या अगर वो दूसरी शादी करना चाहता है तो पहली बीवी उसके साथ रहना चाहती है तब क्या करे। उसका एंड है कि सुलह, यानी अल्लाह को सुलह सफ़ाई पसंद है। ठीक है, आगे यानी अगली आयत में 2 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया, आयत नंबर यानी 129 और 30 में
کہ اگر شوہر جو ہے وہ اس کی بیویاں زیادہ ہیں تو وہ حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کرے گا۔ ہاں محبت ایک سے ہو سکتی ہے لیکن اس کی طرف بھی زیادہ مثلا محبت ہو سکتی ہے، لیکن اگر دو بیویاں ہیں تو ایک سے زیادہ محبت کر رہا ہے دوسری کے ساتھ، یعنی کہ ایسے ہی حالات رکھے ہیں، تو وہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ ایسے اٹھے گا جیسے اس کا ایک حصہ مرا ہوا ہے، فالج زدہ ہے۔ تو چھوٹیاں موٹیاں غلطیاں تو اللہ معاف کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو حقوق جو ہیں وہ ان کا پوری طرح خیال رکھیں، اور بیوی سے صلح صلاحی کر لینا ہی اچھی بات ہے۔ پھر یہ وہ جو طلاق اور صلح کا خلا کا جو ہے نا وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے، اس میں پھر آگے چل کر بات کریں گے۔ وَمَا إِلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ وَقُولُوا قَوْلِي هَٰذَا لِأَسْتَغْفِرَ اللَّهَ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔